ले गई सरे बाजार मुफलिसी। देखेंगे तीसरा चौथा मिसरा, 100 बार ले गई सरे बाजार मुफलिसी, हर बार मैंने अपना अकीदा बचा लिया, तो मैंने पढ़ी थी अपनी हिफाजत के वास्ते, नादे अली ने सारा इलाका बचा लिया। मैंने पढ़ी थी अपनी हिफाजत के वास्ते, नादे अली ने सारा इलाका बचा लिया। आइए हजरात, इन्हीं मित्रों की रोशनी में आवाज दिनों जनाब अहसन साहब को मुआया और बरगाह मौला में राजा की इज्जत पेश करें। बुलंद तरीन नारे सलवात से इनका खैर मकदम करें। चार शेर, एक सलवार पढ़े मोहम्मद वाले कि अली का चेहरा लहद में उतर के देखते हैं, अली का चेहरा लहद में उतर के देखते हैं, जो जिंदगी में ना देखा वो मर के देखते हैं। कि अली का चेहरा लहद में उतर के देखते हैं, जो जिंदगी में ना देखा वो मर के देखते हैं। और निजात मांगेगी उम्मत तो ये कहेंगे रसूल, रुको अली से जरा बात करके देखते हैं। निजात मांगेगी उम्मत तो ये कहेंगे रसूल, रुको अली से जरा बात करके देखते हैं। और चमक अर्श पे जाती है परछे मजलिस की, मकी उधर के नजारे इधर के देखते, मकी उधर के नजारे इधर के देखते हैं। और निशाने पाए अली किस कदर हंसी है तू, कि आईने भी तुझे बन संवर के देखते हैं, कि आईने भी तुझे बन संवर के देखते हैं। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले कि अली के चाहने वालों को कोई डर ही नहीं, कि अली के चाहने वालों को कोई डर ही नहीं, मगर यजीद के बच्चों को ये खबर ही नहीं, मगर यजीद के बच्चों को ये खबर ही नहीं, हुसैनियत को मिटाएंगे किस तरह जालिम, जब यजीद के लश्कर में कोई नर ही नहीं, जब यजीद के लश्कर में कोई नर ही नहीं। एक सलवात पढ़े मोहम्मद कि ये जमीन चीज है क्या चर के बहन कांपते हैं, मरहबो रुस्तव सौरा के तन कांपते हैं, मैं जो लड़ने पे उतर आऊं तो रन कांपते हैं, रूह थर्राती है कब्रों में बदन कांपते हैं। गाजी कहते तुम मुझसे लड़ने आए हो, अरे बे औलाद वालिदैन की औलाद हो, अरे खंजरो नज़ो शमशीर मेरे पास नहीं, फिर भी तर्जाना उठा लाऊं तो अब्बास, फिर भी दरियाना उठा लाऊं तो अब्बास नहीं। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले एक दिल तो करता है कि तलवार उठाई जाए, मेरी तलवार के कब्जे में कलाई जाए, या तारीख से उस तारीख से वो तारीख मिलाई जाए, उसी तारीख से तारीख मिलाई जाए। अरे मिल गया इसलिए सरवर, करबला में भी करा दूंगा मैं हैदर हैदर, करबला में भी करा दूंगा मैं हैदर। सलवात पढ़े मोहम्मद। मौला अब्बास के हवाले से बात कर रहे थे, इन्हीं की बात से बात मिलाते हुए मिसरे पेश करने हैं। समाअत फरमाइएगा कि हरम लगे है हरम के मकीन का बेटा, हरम लगे है हरम के मकीन का बेटा, बड़ा हसीन इमाम मुबीन का बेटा, तो वो जिसका हाथ भी कटकर न झुक सका तालिब, वो सिर्फ एक है उम्मुल बनीन का बेटा, वो जिसका हाथ भी कटकर न झुक सका तालिब, वो सिर्फ एक है उम्मुल बनीन का बेटा। आइए हजरात, इन्हीं मिसरों की रोशनी में आवाज रहो जनाब आयान सल्लल्लाहु को मुआया और बारगाह मौला में राजे की इज्जत पेश करें। बुलंद तरीन नारे सलवात से इनका खैर मकदम करें। नारे सलवात किशन शेर आपके हवाले करना है कि जर्रा जर्रा कह रहा है हर दरो दीवार का, जर्रा जर्रा कह रहा है हर दरो दीवार का,
خوبصورت ہے گھرانہ احمد مختار کا، ذرہ ذرہ کہہ رہا ہے ہر در و دیوار کا، خوبصورت ہے گھرانہ احمد مختار کا، لائے گی دنیا کہاں سے حسن احمد کا جواب، جائزہ ہم لے چکے ہیں مصر کے بازار کا، مجھ کو کرنی ہے تیرے محبوب کی حمد و ثنا، اے خدا الفاظ دے دے حسن کے معیار کا، ارے قوت عمران کیا ہے اس سے جا کے پوچھئے، ہاتھ جس پہ اٹھ چکا ہے حیدر کرار، ارے قوت عمران کیا ہے اس سے جا کے پوچھئے، ہاتھ جس پہ اٹھ چکا ہے حیدر کرار کا، ارے ایک شمع جل نہ پائی فاطمہ کی قبر پر اور دعویٰ کر رہے ہو مصطفیٰ سے پیار، ارے ایک شمع جل نہ پائی فاطمہ کی قبر پر اور دعویٰ کر رہے ہو مصطفیٰ سے پیار کا، ارے بے حب علی باغے رم مانگ رہے ہو تم اتنی بڑی کس سے رقم مانگ رہے ہو، نامرد ہو فرار ہو بے دین ہو پھر بھی خیبر کا محمد سے علم مانگ رہے، خیبر کا محمد سے علم مانگ رہے ہو تو غلط غلط ہی رہے گا، یہ بات یاد رہے گلوں میں ہار پرونے سے کچھ نہیں ہوگا، اور علی کے بغض میں راتوں کو جاگنے والوں نبی کے پہلو میں سونے سے کچھ علی کے بغض میں راتوں کو جاگنے والوں نبی کے پہلو میں سونے سے کچھ نہیں ہوگا، تو یہ بتاؤ کہ عقیدے کو بچانا ہے گناہ، کیا فضائل کے سمندر میں نہانا ہے گناہ، داستان حق کی زمانے کو سنانا ہے گناہ، کس سے ناراض تھی زہرا یہ بتانا ہے گناہ، ارے ایک ایک زخم کا بدلہ تو لیا جائے گا، لاکھ روپوں کے تبرہ تو کیا، لاکھ روپوں کے تبرہ تو کیا جائے گا، ارے بچے کسی فقیر سے پالے نہ جائیں گے، منہ تک علی بغیر نوالے نہ جائیں گے، زیر لحد کفن میں رکھو خاک کربلا، روشن رہے گی قبر اجالے نہ جائیں گے، انصار ہے صحابہ نہیں ہے یہ چھوڑ کر مقتل میں شیخ کو چاہنے والے نہ جائیں گے، انصار ہے صحابہ نہیں ہے یہ چھوڑ کر مقتل میں شیخ کو چاہنے والے نہ جائیں گے، انصار ہے صحابہ نہیں ہے یہ چھوڑ کر مقتل میں شیخ کو چاہنے والے نہ جائیں گے، زیر لحد کفن میں رکھو خاک کربلا، روشن رہے گی قبر اجالے نہ جائیں گے، لب کھول تو رہے ہو خلاف عطا بہت، گر پڑ گئے زبان پہ چھالے نہ جائیں گے، تو میاں میسا میں رہنے دو ہمیں چھیڑو نہ اس قدر، مختار بن گئے تو سنبھالے نہ جائیں گے، مختار بن گئے تو سنبھالے نہ جائیں گے، ایک سلوات محمد والی کہ غیر ممکن ہے سمجھ پانا تمہارے بس میں، غیر ممکن ہے سمجھ پانا تمہارے بس میں، میرے بابا کی شجاعت ہے میری نف نف میں، وہ بھی قرآن میں کہتا ہے ہماری قسمیں، دیکھا غازی گلئی کہنے لگے آپس میں، ارے بھاگو بھاگو کہ یہاں کہر جلی آیا ہے، رن میں عباس نہیں لڑنے علی آیا ہے، رن میں عباس نہیں لڑنے علی آیا ہے، ارے موقع ہے شیخ اپنا عقیدہ سنبھال لے، بغض علی کی آنکھ سے خود کو نکال لے، قصب حرام چھوڑ دے رزق حلال لے، عشق ولائے مولا علی دل میں ڈال لے، ارے نیندیں اڑا دی جس نے ستم کے سکون کی، وہ ذوالفقار صدیوں سے پیاسی ہے خون کی نہ سلوا۔ محترم ایان صلی اللہ بارگاہ مولانا میں سراج عقیدت پیش فرما رہے تھے، ان کے فورانی بعد میں آواز دوں جناب محسن صاحب کو، وہ آئے اور بارگاہ مولانا میں سراج عقیدت پیش فرمائیں، بلند ترین نعرہ سلوات سے ان کا خیر مقدم کریں۔ بلند ترین سلوات پڑھیں۔ خدا خدا کے ساتھ محمد کا نام باقی ہے، خدا کے ساتھ محمد کا نام باقی ہے، ارے یہی سبب ہے درود و سلام باقی ہے، تیسرا چوتھا مصرع یہی سبب ہے درود و سلام باقی ہے، تو ایک انقلاب خمینی سے ہو گئے حیران، ارے
कैसे कैसे तेरे दरबार नजर आते हैं। अबू तालिब के हवाले से चंद शेर बतौर खास मुलाज़ा फरमाइएगा। कैसे कैसे तेरे दरबार नजर आते हैं, कैसे कैसे तेरे दरबार नजर आते हैं। कोई मीसम कोई सलमान नजर आते हैं, कोई मीसम कोई सलमान नजर आते हैं। तो ये घराना अबू तालिब का है, इनके घर में चलते फिरते हुए कुरान नजर आते। ये घराना अबू तालिब का है, इनके घर में चलते फिरते हुए कुरान नजर आते हैं। और फिर शेर देखेंगे बतौर खास कि जिनका ईमान है, बतौर खास मुलाज़ा फरमाइएगा दूसरा मिसरा। जिनका ईमान है ईमान अबू तालिब पे, जिनका ईमान है ईमान अबू तालिब पे, बस वही हमको मुसलमान नजर आते, बस वही हमको मुसलमान नजर आते हैं। जनाब मोहसिन साहब बारगाह मौलाना में खराजा की इज्जत पेश फरमा रहे थे। मेरी फहरिस्त तो बस बेसम साहब है और उसके बाद फिर इलियास रिजवी साहब आप के दरमियान होंगे। देखेंगे 4 मिसरे पेश करने हैं कि हालात बदलने का असर देख रहा था, हालात बदलने का असर देख रहा था मोजिजा जिस समत उधर देख रहा था। तो नैज़े की बुलंदी पे के कुरान की तिलावत, कुरान भी शब्बीर का सर देख रहा था। नैज़े की बुलंदी पे की कुरान की तिलावत, कुरान भी शब्बीर का सर देख रहा था। आइए हजरात इन्हीं मिसरों की रोशनी में आवाज सुनाओ जनाब मीसन साहब को वो आए और बारगाह मौला में खराजा की इज्जत पेश करें। बुलंद तरीन नारा सलवात इनका खैर मकदम करें। कि खत्म कर लेता हूँ कुरान अली कहने से, खत्म कर लेता हूँ कुरान अली कहने से। और भीड़ में होती है पहचान अली कहने से। आदमी बनता है इंसान अली कहने से। जिंदगी होती है आसान अली कहने से। शेर देखिएगा बतौर खास कि हिफ्ज करता भी नहीं, भूलने का डर भी नहीं, कि हिफ्ज करता भी नहीं, भूलने का डर भी नहीं। अरे पास आता नहीं हिज़ियान अली कहने से, पास आता नहीं हिज़ियान अली कहने से। हो गए फतवों के ताजिर तो जहन्नम की ग़िज़ा, हो गए फतवों के ताजिर तो जहन्नम की ग़िज़ा। और कुछ बन गए रिज़वान अली कहने से, और कुछ बन गए रिज़वान। जल्दी जल्दी मौलाना एक शेर कि अपने फतवों से ही खुद अपने वफादारों को, शेर देखिएगा कि अपने फतवों से ही खुद अपने वफादारों को रोकता रहता है शैतान अली कहने से, रोकता
खुद खुदा ने कहा 40वें दिन खैबर में, अरे मुश्किलें होती हैं आसान, अली कहने से भीड़ में होती है पहचान, अली कहने से। नज़्म का आखिरी शेर है कि जिक्र है दर का करो और ये तुम खुद देखो, कि जिक्र है दर का करो और ये तुम खुद देखो, अरे भागता कैसे है शैतान, अली कहने से भीड़ में होती है पहचान, अली कहने से। जनाब मीसम साहब बारगाह मौला में खराजे की पेश फरमा रहे थे। इससे देखेंगे चारों तरफ के कुरान की आयतों को छुपाओगे किस तरह, कुरान की आयतों को छुपाओगे किस तरह, रुतबा मेरे अली का घटाओगे किस तरह, और तुमसे तो एक लकीर मिटा ही न जा सकी, जिक्र अबू तुराब मिटाओगे किस तरह, तुमसे तो एक लकीर मिटा ही न जा सकी, जिक्र अबू तुराब मिटाओगे किस तरह। आइए हजरात इन्हीं मित्रों की रोशनी में आवाज नौ जनाब इलियास रिजवी साहब को बुआएं और बारगाह मौला में खिराजे की दर पेश करें। बुलंद तरीन नारे सलवात इनका खैर मकदम करें। से हैदर ने दिल का सुकून छीन लिया, से हैदर ने दिल का सुकून छीन लिया, और लईल रातों को पल पल में जाग जाते थे। सुना कि जंग में शजरा बताना पड़ता है, अरे इसीलिए तो वो मैदान से भाग जाते हैं। एक तलवार सारा दीजिए हमारी जान भी कुर्बान उस अली के लिए, हमारी जान भी कुर्बान उस अली के लिए, जो गम उठाता है इस्लाम की खुशी के लिए, जो गम उठाता है इस्लाम की खुशी के लिए। ये देखे कसम अली की, अली सा कोई अली नहीं, कसम अली की, अली सा कोई अली नहीं, सदा ये सदियों से कायम है हर सदी के लिए, सदा ये सदियों से कायम है हर सदी के लिए। ना खल्क होता जो सूरज अली के सदके में, ना खल्क होता जो सूरज अली के सदके में, हर एक आँख तरस जाती रोशनी के लिए, हर एक आँख तरस जाती रोशनी के लिए। और कोई न लेगा कभी उनका नाम इज्जत से, कोई न लेगा कभी उनका नाम इज्जत से, जो लोग उठे अली से बराबरी के लिए,
کو اٹھے علی سے برابری کے لیے اور حسد جو رکھتے ہیں مولا علی کی عظمت سے حسد جو رکھتے ہیں مولا علی کی عظمت سے وہ اپنے پاؤں بڑھاتے ہیں خود خوشی کے لیے وہ اپنے پاؤں بڑھاتے ہیں خود خوشی کے لیے اور اندھیری قبر میں یہ نور بن کے چمکے گا اندھیری قبر میں یہ نور بن کے چمکے گا علی کا عشق ضروری ہے آدمی کے لیے علی کا عشق ضروری ہے آدمی کے لیے علی کو رب نے بنایا ہے ساقیے کوثر علی کو رب نے بنایا ہے ساقیے کوثر یہ بات بن گئی ناصور شیخ جی کے لیے یہ بات بن گئی علی کو رب نے بنایا ہے ساقیے کوثر یہ بات بن گئی ناصور شیخ جی کے لیے مسئلہ دیکھیں کہاں یہ حضرت میثم نے دار سے لیا کہاں یہ حضرت میثم نے دار سے لیا گلے چاہیے پاکیزہ شاعری کے لیے گلے چاہیے محترم الیاس رضوی صاحب بارگاہ مولا میں خراج عقیدت پیش فرما رہے تھے بس آخری میں 4 مصرے اور پھر قبلہ مدرہ کے درمیان ہوں گے کہ علی کے وصف ہے لاکھوں شمار کون کرے علی کے وصف ہے لاکھوں شمار کون کرے یہ کام تیرا ہے پروردگار کون کرے تو یہ سوچ کر نہ بنایا دوبارہ اس نے علی شگاف کعبے میں اب بار بار کون کر یہ سوچ کر نہ بنایا دوبارہ اس نے علی شگاف کعبے میں اب بار بار کون کرے آئیے حضرات بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ گزار ہوں عالی جناب مولانا انتخاب عالم کاظمی صاحب کی بارگاہ میں وہ آئے اور بارگاہ مولا میں خراج عقیدت پیش کریں بلند ترین نعرہ سلوات سے ان کا خیر مقدم کریں یا علی مشکل کشا کہہ کر سنبھلتے کیوں نہیں یا علی مشکل کشا کہہ کر سنبھلتے کیوں نہیں تم ہمارے ساتھ راہ حق پہ چلتے کیوں نہیں اے مسلمانوں اگر بدعت ہے یہ کالا لباس تو خلاف خانہ کعبہ بدلتے کیوں نہیں فاتحہ بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدی لولا ان هدانا اللہ لقد جاء رسول ربنا بالحق والصلاة والسلام سید الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین سیدنا مولانا ابو القاسم محمد
وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. صلوات علی کا مرتبہ اللہ اکبر. خدا نے دیکھ دی احمد نے دفتر. شب معراج اور آواز حیدر سنے عرش معلا پر پیمبر. مراتب اور کیا ہوں اس سے بڑھ کر عبادت دو جہاں کی ضرب حیدر. اس علی کا تذکرہ کرنے کے لیے ہم جمع ہیں بغیر کسی تمہید کے. زیادہ لمبی بات نہیں ہے. اس مولا کا تذکرہ کرنے کے لیے جمع ہیں جس کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت پر بھاری ہے. آپ سمجھ لو نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس، جہاد. پہلے نمبر کی عبادت ہے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس اور جہاد. اللہ کے رسول نے فرمایا علی تمہاری ایک ضربت کائنات کی عبادتوں پر بھاری ہے. تو تصویر آپ لوگ دیکھ لو. تصویر کا زمانہ ہے، قیامت کا دن ہے. ایک پلے پر آدم سے لے کر اور آخری وقت تک کے جتنے بھی عبادت گزار ہیں ان سب کی عبادتیں ایک پلے پر ہیں. اور دوسرے پلے پر ہے مولا کائنات کی ایک دن کی ضربت. یوم خندق کی ضربت رسول اللہ نے فرمایا علی تمہاری ضربت کائنات کی عبادتوں پر بھاری ہے. تو توجہ فرمائے ایک پلے میں کائنات کی عبادت ہے اور دوسرے پلے پر مولا علی کی ایک ضربت. پھر آ جاؤ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس، جہاد. اب میاں جس علی کی چھٹے نمبر کی عبادت کا کوئی جواب نہیں ہے تو اس کے پہلے نمبر کی عبادت کا جواب کہاں سے لاؤ؟ تھوڑا آمادہ ہو کے سن لو، جلدی جلدی بات ہے نا. تو اس علی کے پہلے نمبر کی عبادت کا جواب کہاں سے دنیا لائے گی؟ وہ امیر المومنین، وہ مولا کائنات، وہ کل ایمان، وہ شیر خدا، وہ شہنشاہ عرب، وہ لافتہ، وہ کلکفا، وہ انما، وہ حلتا، وہ دارین کا والی، وہ اسلین کا بابا، وہ کائنات کا مالی، وہ ساقی کوثر، وہ حاجت روا. سب میرے ساتھ آؤ نا. وہ حاجت روا، وہ مشکل کشا، وہ علی الولی اللہ، وہ حسب اللہ، وہ جنب اللہ، وہ رہبر، وہ ہادی، وہ مولا، وہ مشکل کشا، وہ سلمان کا مولا، وہ بسم کا مولا، وہ مسلمان کا مولا، علی غدیر کے بعد ہر ایک کا مولا. وہ میرا علی جو علی ہے وہ ولی ہے، وہ امر حق ہے، وہ حاجت روا ہے، وہ برسل ایمان ہے، وہ ید اللہ ہے، وہ عین اللہ ہے، وہ نور اللہ ہے، وہ ذکر اللہ ہے، وہ شان اللہ ہے، وہ لسان اللہ ہے، وہ جنب اللہ ہے، وہ حیدر ہے، وہ سفر ہے، وہ بدن پر ہے، وہ دلاور ہے. میرا علی وہ ہے جو آسمان پر پہنچے تو خطیب معراج ہو جائے، زمین پر آ جائے تو ابو تراب ہو جائے. ٹھیک ہے سلمان بھیجا محمد علیہ وسلم. دیکھو جتنے لوگ نعرہ رسالت، نعرہ محترم یہ حامد کے سلوات دیتا محمد علیہ وسلم. یہ عبادتوں کا مہینہ ہے. انا انزلنا فی لیلۃ القدر. اس میں رات آنے والی وہ لیلۃ القدر ہے جو 1000 راتوں سے افضل ہے، 1000 راتوں سے بہتر ہے. اللہ نے اس مہینے کو خاص اپنی عبادت کے لیے معین کیا، منتخب کیا ہے 12 مہینوں میں اس مہینے کو. شہر رمضان الذی انزلنا فی القرآن ہدی للناس بینات من الہدی والفرقان. یہ مہینہ، یہ شہر رمضان ہے، یہ منتخب ہے اللہ کی طرف سے. اور اس میں میرے بھائی سب لوگ سنو، جو بھی کسی فرقے کا ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا، کسی دھرم کے ہو آپ، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں. تھوڑا سا خاموشی کے ساتھ سب لوگ سن لو میری بات کو. اللہ نے اس مہینے کو منتخب کیا ہے. پھر یہ آفر ہے آپ کے لیے، جہاں پر لکھا تھا گیٹ 1 اور 2 فری ہے، یہاں پر تو آپ دیکھ لو. کمال کی بات ہے کہ جتنی سانسیں روزے کے عالم میں لے رہے ہو اللہ 70 نیکیاں دے رہا ہے فری. آپ سوچو سونے پر کسی کو نہیں ملتا ہے کچھ،
لیکن یہ رمضان کا مہینہ ایسا ہے جس میں اگر روزدار سو جائے تب بھی اللہ فرشتے کو بھیج دیتا، جا اس کی عبادت لکھ لے۔ اس نے کہا معبود یہ تو سو رہا ہے، کہا یہ میرے نبی محبوب نبی کی امت یا ایک امتی ہے، اس کو دے دو، فری آفر ہے، میں دے رہا ہوں، تم کون ہو منع کرنے والے؟ تو اللہ نے یہ عبادت کا مہینہ بنایا ہے۔ اور آج کی مجلس کا میرا عنوان بھی انسانیت ہے۔ اگر انسانیت نہیں ہے، مانوتا نہیں ہے تمہارے اندر تو بیکار ہو۔ اگر آپ عبادت کرنے کے بعد بھی آ گئے، کس مقام پر آ گئے؟ پراؤڈی بن گئے، گھمنڈی بن گئے، غرور ہو گیا، بھیا ہم بہت پوجا پاٹ کرتے ہیں، ہم سے زیادہ کوئی بڑا کوئی پجاری نہیں ہے، ہم بہت بڑے نمازی ہیں، ہم بہت بڑے روزدار ہیں۔ اب دنیا کو حقیر نظروں سے دیکھنے لگے تم، دنیا کو چھوٹی نظروں سے، ارے یہ تو کچھ نہیں کرتے، ہم بہت بڑے عبادت گزار ہیں، بہت بڑے عبادت گزار ہیں۔ اللہ کے ایک نبی تھے جناب موسیٰ علیہ السلام، قرآن پڑھو قرآن، اگر قرآن پڑھنا نہیں آتا تو ایک سورہ پڑھ لیا کرو، ہزار سوروں کا ثواب ہے، ایک آیت پڑھ لیا کرو، ہزار آیتوں کا ثواب ہے آپ کو۔ ایک بہت بڑے نبی تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام، وہ نبی نے کے زمانے میں ایک بہت بڑا عبادت گزار تھا، بہت بڑا ایشور کو ماننے والا، بہت بڑا اللہ کی پوجا کرنے والا، اللہ کی عبادت کرنے والا، 100 سال سے عبادت کر رہا تھا۔ ایک بار جناب موسیٰ پہاڑ پر جا رہے تھے، اس نے کہا موسیٰ کہاں جا رہے ہو؟ میں نے سنا ہے تم اللہ سے بات کرتے ہو۔ کہاں؟ کہا اللہ سے پوچھنا، توجہ میں ادھر رکھیے گا، اللہ سے پوچھنا کہ ہم نے 100 سال کی عبادت کی ہے، اس 100 سال کی عبادت کا صلہ مجھے کیا ملے گا؟ جنت میں کون سا محل ملے گا؟ جنت میں کون سا مقام ملے گا؟ جناب موسیٰ علیہ السلام نے جا کے اس عبادت گزار کی بات اللہ سے کہی، پروردگار وہ عبادت گزار تیرا محب، تیرا چاہنے والا، تیری عبادت کرنے والا پوچھ رہا ہے تجھ سے کہ ہمیں 100 سال کی عبادت کے صلے میں کیا ملنے والا ہے؟ جنت میں کون سا مقام ملنے والا ہے؟ تو پروردگار نے کہا موسیٰ اس سے کہہ دینا کہ اسے جنت نہیں ملے گی، اسے جنت نہیں ملے گی۔ کہا پروردگار اتنا بڑا عبادت کرنے والا جنت نہیں ملے گی؟ کہا اس کے دل میں یہ خیال آ گیا کہ مجھے ملے گا کیا؟ توجہ رکھیے گا، تبھی تو مولا علی نے فرمایا عمل کرنے سے بہتر ہے کہ عمل کے بارے میں سوچو۔ اگر عمل، مولا نے کہا عمل کرنے سے بہتر ہے عمل کے بارے میں سوچو، پروردگار میرے پاس ہوتا تو ہم دے دیتے، اب جب میرے پاس ہے، ہم نے ان کو 10 روپے دے دیے تو اب اترا رہے ہم کہ ہم نے ان کو 10 روپے دے دیے، 10 روپے دے دیے، کوئی دیکھ تو لے کم سے کم کہ انتخاب عالم دے بھی رہا ہے۔ جب یہ شامل ہو گیا تو میرا سب کچھ اجر تھا وہ گھٹ گیا۔ مولا نے کیا فرمایا؟ دینے سے بہتر یہ ہے سوچ لو کہ پروردگار میرے پاس ہوتا تو میں یہ دے دیتا۔ اب اس عبادت گزار کی عادت کیا تھی؟ جب موسیٰ لوٹ کے آئے کہا اللہ تمہیں کچھ نہیں دے گا؟ کہا 100 سال کی عبادت کی ہے؟ کہاں؟ کہا کچھ ملنے والا نہیں۔ اب اس کی عادت تھی روز صبح اٹھتا تھا، دریا میں نہانے جاتا تھا، اس کے بعد دن بھر تک جاتا تھا عبادت میں۔ وہ دریا پہ گیا جانے کے لیے، صبح اٹھا، اب جو اٹھا تو چلتا چلا جا رہا، دریا آ ہی نہیں رہا ہے، اب وہ چل رہا ہے، دریا آ نہیں رہا، اس کے گھر سے چند قدم پہ گیا تھا، اب اتنا تھک گیا دھوپ میں، یہ چلا نہیں جا رہا اس سے، حالت یہ ہو گئی کہ لڑکھڑانے لگا، گرنے لگا، کہتا اللہ پروردگار کسی کو بھیج دے، مجھے پانی دے دے، پانی نہیں ملا تو میں مر جاؤں گا، توجہ، پانی نہیں ملا تو میں مر جاؤں گا۔ کہا پھر اتنے میں ایسا لگا جیسے اس کی جان نکلنے والی ہے، ایک مسافر نمودار ہوا، اس کے پاس، ماں بہنیں بھی سن لیں، ایک مسافر نمودار ہوا، اس کے پاس ایک چھاگل تھی، ایک مشک، اس میں پانی تھا، اس نے ہاتھ جوڑ کے کہا بھائی میری جان جا رہی ہے، انسانیت کے عنوان پر بات ہے، میری جان جا رہی ہے، تمہارے پاس پانی ہے؟ کہا پانی تو ہے لیکن لمبا سفر ہے، اگر میں تمہیں پلا دوں گا تو پھر میں مر جاؤں گا، کہا میری جان بچا لو۔ اس نے کہا تمہارے پاس کچھ ہے جو مجھے دے دو، میں تمہیں پانی دے دوں۔ اس نے کہا میرے پاس دولت دنیا میں کچھ نہیں ہے، کوئی چیز میرے پاس نہیں ہے۔ کہا پھر میں کیسے پانی دے دوں؟ تھوڑا سا تو پانی ہے۔ اس نے کہا ایک چیز ہے میرے پاس۔ کہا کیا؟
کہ میری 100 سال کی عبادت، جو 100 سال میں نے پوجا پاٹ کیا ہے، نماز روزہ کیا ہے، وہ 100 سال کے ہیں میرے پاس، کہ پھر کہ وہ 100 سال کی عبادت لے لے، ایک گلاس پانی دے دے، میری جان بچ جائے، توجہ فرمائیں گے؟ اس نے کہا ٹھیک ہے، لاؤ 100 سال کی عبادت کا، اللہ کو حاضر جان کے کہتا ہوں یہ 100 سال کی عبادت میں دے رہا ہوں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، کہ یہ 100 سال کی عبادت لو اور لاؤ ہمیں ایک گلاس پانی۔ جیسے اس نے گلاس پانی لیا، اس نے پیا، اب جو آنکھ کھولی تو وہ سامنے سے غائب۔ اب وہ آیا اپنے ٹھکانے پر، جیسے ہی آنکھ کھلی نا، سامنے دریا بھی نظر آ گیا، سامنے دریا نظر آیا، وہ دریا میں نہایا، واپس آیا اپنی عبادت خانے میں، عبادت میں مصروف ہو گیا۔ رات ہوئی، جناب موسیٰ علیہ السلام کو جاتے ہوئے دیکھا، آج کچھ نہیں کہا۔ جب موسیٰ اللہ علیہ کوہ طور میں پہنچے، پروردگار سے کلام کر رہے تھے، جب واپس آنے لگے تو جناب موسیٰ علیہ السلام سے پروردگار نے کہا، موسیٰ اس عبادت گزار سے کہہ دینا کل وہ 100 سال کی عبادت کا بدلہ مانگ رہا تھا، آج اس سے جا کے کہہ دینا کہ جو تو نے ایک گلاس پانی پر 100 سال کی عبادت بھیج دی، اب اللہ مجھ سے کہتا، اللہ تجھ سے کہتا ہے کہ جتنا تو نے 100 سال میں پانی پیا ہے، کیا اس کے بدلے میں اللہ کو کچھ دینے کے لیے تیرے پاس ہے؟ کیا دے گا اللہ؟ یہ بندہ اتنا اتراتا ہے، کتنی بڑی بڑی بلڈنگیں بن گئی، میں 30 سال سے آ رہا ہوں، میں کتنے زیادہ مجمع ہو گیا، کتنے، ہر آدمی سوچ رہا ہے ہم سیف ہیں، لانگ لائف لے کے آیا ہے۔ اب میاں کسی 100 سال کے بوڑھے سے پوچھو جا کے، پہلی بار محلے میں کوئی 100 سال کا ہوئے گا نہیں، شاید کوئی ایک آدھ نکل آئے تو نکل آئے، اس سے پوچھو جا کے کیا چاہیے، اس کے ہاتھ میں بالکل مر رہا ہو، وینٹیلیٹر پہ ہو، اور جاؤ اور 500 کی گڈی پکڑا دو اس کے ہاتھ میں، چھوڑنے والا نہیں، کیا بات میں کہہ رہا ہوں، یہ تو 500 کی ایک گڈی لے جاؤ جو بالکل وینٹیلیٹر پہ، اس کے ہاتھ میں پکڑا دو، وہ چھوڑے گا نہیں، کیونکہ دنیا سے محبت ہے، یہ دنیا سے محبت۔ ہماری اتنی بڑی بڑی بلڈنگیں بنانے والے کہاں سو رہے ہیں؟ کبھی آپ نے سوچا؟ اپنے ہی شہر میں دیکھ لو، جتنی بڑی بڑی پراپرٹی ہولڈر لوگ تھے یہاں پر، کہاں چلے گئے؟ یہ زر، یہ زمین، یہ جائیداد، یہ دولت کہاں چلی گئی؟ معلوم ہوا انسان کی اتنی مختصر سی زندگی ہے۔ عزیزان محترم تھوڑی توجہ فرما لو، جب ہم پیدا ہوتے ہیں مولوی صاحب کو بلاؤ، مولوی صاحب آئے، کان میں اذان کہی، کان میں اذان، اور دوسرے کان میں بولو بھائی اقامت کہی، تو اذان دینے کے بعد، اذان سننے کے بعد نماز پڑھنا ضروری ہے کہ نہیں؟ کہا آپ فوراً نہیں پڑھ سکتے تو تھوڑی دیر بعد پڑھ لو، نماز تو ضروری ہے نا، لیکن اگر آپ نے اقامت کہہ دی، شاید میرے بات سمجھ میں آ جائے، اقامت کہی تو اقامت کے فوراً بعد ہے نماز۔ جب ہم پیدا ہوئے تو مولوی صاحب نے اذان بھی کہی اور اقامت بھی کہی، یہ بتاؤ اقامت اور اذان میں کتنا وقت ہے؟ آپ نے اقامت کہہ دی، اقامت اور نماز میں کتنا فرق ہے؟ کتنی دیر لگے گی؟ کہتے ہیں فوراً، یعنی 1-2 سیکنڈ کے اندر نیت کرنا ہے آپ کو اقامت کے بعد۔ اما میاں جب ہم پیدا ہوئے تو مولوی صاحب نے اذان بھی کہی، اقامت بھی کہی، نماز نہیں پڑھائی، جب ہم مر گئے اب نماز پڑھانے آئے، نہ اذان نہ اقامت، نہ اذان ہے نہ اقامت ہے۔ میرے دوست، میرے بھائی، اتنی چھوٹی لائف لے کے آئے ہو، پھر ہم کہتے ہیں ہم ان کی طرح بن جائیں گے، ان کے پیروں کے دھول نہیں بن سکتے میرے بھائی۔ لائف آپ کو دینا پڑتی ہے، لائف دو گے۔ ہم نے کیا کہا؟ اللہ کے نزدیک ہو جاؤ گے، پوری دنیا مخالف ہوگی، پھر بھی ڈنکا بجے گا تمہارا، کوئی توجہ کرو، پوری دنیا مخالف ہوگی پھر بھی ڈنکا بجے گا تمہارا، کیونکہ کائنات میں سب سے بڑی طاقت ہے اللہ کی، اس کی طاقت کے آگے کائنات میں کسی کی طاقت نہیں ہے۔ تو آپ اپنے آپ کو دیکھو کتنی مختصر سی زندگی ہے۔ اس کے بعد جب بڑے ہو گئے، جب تم نہیں ہوئے تھے نا،
जब तुम्हारी अम्मा और अब्बा दुआएं मांगते थे, अल्लाह मियाँ मुझे बेटा दे दे, परवरदिगार मुझे बेटा दे दे, माफ करना आज की मजलिस में, जब आप पैदा नहीं हुए थे ना, हम लोग पैदा नहीं हुए थे तो मेरे अब्बा अम्मा दुआ मांगते थे, अल्लाह मियाँ मैं बेटा दे दे, बेटा दे दे। इतनी मन्नतों मुरादों के बाद बेटा मिला, और जब बेटा मिल के बच्चे सुने और इस बात का शऊर रखे कि इबादत के साथ क्या क्या चीज जरूरी है, कहाँ पे क्या पढ़ना है, क्या लिखना है, क्या सोचना है, और जब वक्त प्रॉब्लम का हो उस वक्त अपने जहन को इधर उधर नहीं करना है, उस वक्त अपने अंदर की जो कुव्वत है ना, स्पिरिट है, जो जज्बा है, उस पर काबू रख के आपको आगे कामयाबी की मंजिल देखना है। आप कहेंगे कैसे कि अभी इंडिया परसों जीती है, हमारा देश चैंपियन बना है, वर्ल्ड में नाच किया करो, ये मेरा भारत है, पूरे वर्ल्ड में क्रिकेट में 3 बार कोई चैंपियन नहीं बना है। थोड़ा आप तवज्जो कर लो भाई, 3 बार हम चैंपियन बने इस बड़े दौर में, जहाँ बड़े बड़े क्रिकेटर हैं, 26 करोड़ का बिकने वाला भी क्रिकेटर है दूसरी टीम में, आप तवज्जो है ना। लेकिन 2 करोड़ वाला जो था ना संजू सैमसन, जिसको 4 मैचों में नहीं खिलाया गया, थोड़ी तवज्जो तो कर लो, 4 मैचों में वो अंडर प्रेशर रहा कि हम तुम्हारी जगह इनको ला रहे हैं, और जिसको लाया वो भी बाकमाल था, ईशान किशन। आप कहोगे क्या पढ़ रहे हो, आप तो गौर करो, वो भी आया तो उसने 1 साल की नजरअंदाजी के बाद जब उसे मौका मिला, तो मेरा मतलब कहने का ये, अगर आपको लाइफ में मौका मिल रहा है तो उसका यूज करो, टाइम को बर्बाद ना करो, खाली व्हाट्सएप पे बात ना करो, खाली यूट्यूब पर देखते ना रहो, बल्कि कोशिश ये करो हम कैसे ऐसे बन जाएं। अगर आप नहीं बन पाए तो बेकार है। आज उसके स्टेट में जब वो पहुंचा ना केरल, तो कितना स्वागत हो रहा है, कैसे एक बिहारी सब पे भारी है ना, देखो यूट्यूब पे आ रहा ना ईशान किशन, 26 साल का बच्चा कितनी बड़ी कामयाबी दे गया। 10 साल की नजरअंदाजी के बाद संजू सैमसन कैसे कामयाब हो गया। तो मेरे दोस्त ये ना समझना कि हम लोग कम हैं, हम थोड़े से हैं, हमारे पास तू नहीं है। बस आखिरी कलाम में बात आ गई, परवरदिगार ने हर इंसान के अंदर एक ऐसी चीज दी है जो दूसरे में नहीं है। ये जितने लोग बैठे हैं ना, इनके अंदर एक टैलेंट अल्लाह ने ऐसा दिया है जो दूसरे में नहीं है। बस आपको वक्त पर इन टाइम उस चीज का इस्तेमाल सही वक्त पर करना है जो आपके अंदर खास चीज है। ये टीचर लोग बैठे हुए हैं, यहाँ पे मेरे दोस्त भी थे जेगम भाई, वो पढ़ाते थे, है ना, अली अकबर साहब, ये लोग टैलेंटेड मैन थे, ये सब पढ़ाते थे और कहते थे जाके कि आप टाइम का यूज करो, जो सही चीज है ना वापा तो हो जाएगी, हम आप पढ़ेंगे आपसे वापा करने लगोगे, लेकिन टाइम का हम सही इस्तेमाल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। पर अगर आपने सही एहतमाम नहीं किया, वक्त का सही इस्तेमाल नहीं किया, तो भीड़ में हम भी शामिल हैं। लोग कहते हैं अब शायद इंशाल्लाह ये मीसम जो है इनको कामयाबी मिले, और हम चाहते हैं मीसम भी आइडियल बन जाए इस सेकेंडरी स्टेट के लिए, ताकि यहाँ पर पता चले कि आप कोई लड़का IAS निकला है, कोई PCS निकला है। बार बार मेरी कोशिश रहती है, आप पढ़ाई पर अपने गौर करोगे, तय करके बैठ लो, 5 घंटे नहीं 2 घंटे पढ़ना है भाई, आप 2 घंटे पढ़ाई करो। मैं कितनी कोशिश करता हूँ शहर भर में कि मेरे बच्चे जो है इनके अंदर इस बात का जज्बा हो, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम मांगने वाले ना बने, बल्कि हम देने वाले हैं। और एक बस कलाम मेरा खत्म हो रहा, यकीन की मंजिल होना चाहिए, हमारे पास कॉन्फिडेंस हो, यकीन। 2 लोग मदाइन से चले, मदाइन एक शहर था मदीने आने के लिए, 2 लोग, तो वो जो बनवाए सरकार, एक आका था एक गुलाम, एक आका था एक गुलाम, एक बादशाह एक उसका नौकर, समझ गए, एक मालिक था एक नौकर। जब वो अपने शहर से मदीने आए, कैंप लगाया, रात की दूरी थी, सुबह हुई, तो मालिक ने अपने नौकर से कहा कि नौकर ये सामान उठाओ, चलो मदीना आ गया। तो नौकर बिगड़ गया मालिक पर, कहता मैं क्यों सामान उठाऊं? कहा क्यों, तुम तो नौकर हो। उस लगे भैया भूल जाओ, मैं नौकर नहीं तुम नौकर हो। अब देखो माजरा बदल रहा है, मैं नौकर नहीं हूं तुम नौकर हो। उसने कहा भाई तुम नौकर हो,
इसलिए कह नहीं आप नौकर हो, मैं नौकर नहीं हूँ। अब फैसला तय कैसे हो, कौन नौकर है, कौन आका है, कौन मालिक है। दरबार में पहुंचा, दरबार में फैसला नहीं हो सका। आया अमीर कायनात के दरबार में, का मौला ये कह रहा मैं नौकर हूँ, ये कह रहा मैं मालिक हूँ। समझ में नहीं आ रहा कौन मालिक है कौन नौकर है, तैयारी नहीं हो रहा कोई नौकर बनने के लिए। मौला ने अपने नौकर को बुलाया, कहा कंबर ये सामने जो कच्ची दीवार है इसमें 2 सुराख बना दो, 2 होल। कहा फिर, कहा जब होल बन जाए तो इन दोनों से को अपने अपने सर इसमें डाल दो। जनाब कंबर ने होल बनाए इतने बड़े कि उन दोनों का सर उसमें पहुंच जाए। जब होल बन गए, का मालिक ये सर होल बना दिए, कहा इन लोगों से को अपने अपने सर डालो। कहा फिर, कहा कंबर जब मैं कहूं तब तुम जो नौकर है ना गुलाम, उसकी गर्दन काट देना। क्या कहा, बताया नहीं कौन सा नौकर है कौन सा मालिक। कहा जब मैं कहूं। अब दोनों लोगों ने अपना अपना सर डाला, कंबर तलवार लेके खड़े हुए। मौला अली ने इरशाद फरमाया, कंबर गुलाम के सर काट दो। जैसे का सर काट दो, अभी तलवार उठी नहीं थी, इतने में गुलाम ने अपने आप सर निकाल लिया बाहर। कभी तो आप सोचा करो, गुलाम ने अपना सर अपने आप निकाल लिया। जब निकाला तो किसी ने पूछा, गुलाम इतना तो बिगड़ना था और बगैर तलवार चले सर निकाल दिया। उसने कहा जानते नहीं हो, ये वो है जो हर चीज जानते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद अलैहि। मेरी माँ बहनों, मेरी बेटियां, मेरी बच्चियां सुनो, घर में सास बहू का कंट्रडिक्शन होता है, लड़ाई होती है, सास बहू में लड़ाई हो गई, छोटा सा घर है। ये बेटे को पढ़ाया था ना, जो बेटा पढ़ा लिखा तैयार हो गया ना, अम्मा ने बड़ी दुआएं मांगी थी, अब्बा ने बड़ी दुआएं मांगी थी, मेरा बेटा हो जाए। जब बेटा हो गया ना तो बेचारा बेटा ऐसा निकला ना कि उसको अपने अब्बा अम्मा, अभी अखबार में आया था कि लड़का जो है वो कनाडा में, उसके अब्बा अम्मा 15 दिन मरे पड़े रहे, 15 दिन बाद लाश निकली। जब बोल तो ऐसे पैसे से क्या फायदा, अगर तुम अपने माँ बाप की सेवा नहीं कर सकते हो। आप थोड़ा सा बोलो मेरे साथ, घबराया ना करो। अगर माँ बाप की खिदमत में जन्नत, हर आदमी को जन्नत चाहिए भाई। देखो 3 बातें मेरी याद रखो, इज्जत, शोहरत और दौलत। 3 चीजें तुम्हारे कदम चूमेंगी जिंदगी में। अगर तुमने अपने पेरेंट्स को फॉलो किया, माँ बाप की इज्जत की, माँ बाप का एहतराम नहीं है तो कुछ नहीं है दुनिया में। काबे की छत पर चढ़ के 1 लाख साल तक नमाज पढ़ते रहो, कुछ मिलने वाला नहीं। मेरे पास मैसेज करते हैं लोग, फोन करते हैं, मौलाना साहब मेरी बहू आ गई है, वो लड़का आ गया। तो मैं माँ बहनों से कहता हूँ, भाई बहू तुम्हारे पास अगर नई नई आई है ना तो वो अपने घर में 20 साल रह के आई है। अब वो तुम्हारे घर में आई है, तुम्हारे घर का तौर तरीका नहीं जानती है, और तुमने पहले ही महीने में आपस बचाना शुरू कर दिया कि वो मेरे में ढल जाए। थोड़ी तवज्जो कर रहे हो आप माँ बहनों, आप तवज्जो कर रही हो। तो वो कैसे, आप कैसे चाहते हो कि वो जो 20 साल अपने घर में अपने घर को फॉलो करती आई थी, उसके दिन में क्या पकता है, शाम को क्या पकता है, कब सोते हैं, कब जागते हैं, वो 20 साल से वो देख रही थी। अब तुम्हारे जो घर में आई ना तो उसको एकदम से आप वो नहीं कर सकते हो ना, पहले कुछ दिन दो, वो समझे। 3 महीने के अंदर प्रॉब्लम आ जाती है। साहब प्रॉब्लम माफ करना, मेरे को ये जरूरी बात थी, है ना। 3 महीने में प्रॉब्लम आ जाती है। अरे साहब मेरी बहू ठीक से रह नहीं पा रही, अरे साहब वो लड़के वाले बड़ा जुल्म कर रहे हैं। तो भैया हम लोग कहाँ का फैसला कराते जाएं। सलवार तो आप भेजो मोहम्मद सलवार नजर कर दे आप मिलकर मोहम्मद। हम लोग बड़े प्रॉब्लम में रहते हैं, इतने लोग आते हैं, कितनी बातें होती हैं। तो मेरे दोस्त गंदी आदतें अपने जहन में ना लाओ। जिस दिन तुम्हें अपनी बीवी से उतनी तवक्को रखो जितनी इस्लाम ने बताया, दीन ने बताया। ये दीन क्या है, धर्म क्या है? धर्म तुम्हारी लाइफ का बैरियर है, लाइफ को रोक रहा है गुनाहों से। क्या गुनाह होने लगे ना वहां, अब दीन का इस्तेमाल करो। तो मेरी बेटी, मेरी माँ, मेरी बहन, इस बात को समझो, कोशिश करो। ज्यादा लड़कियां घर में लंबा बैठ जाती हैं, उनके लिए रिश्ता ढूंढा जा रहा है, अल्लाह पर यकीन ही नहीं रहा। अब बिठा ले हुए बराबर का मिल जाए, बराबर का मिल जाए, हड्डी से हड्डी जोड़ है। नहीं, जल्दी करो अपनी बेटी की शादी, बेटे की शादी में जल्दी करो। लेकिन अजीज़ान मोहतरम,
ہمارے ساتھ پرابلم کریٹ ہوتی رہتی ہے, پرابلم آتی رہتی. کیوں؟ کیونکہ ہم معاف کرو, آخری بات آ گئی, ایک سلوات بن کے محمد علیہ میرے سرکار. پرابلم یہ آ گئی ہے نا, ہم نے قرآن پڑھنا چھوڑ دیا ہے. وہاں میں نے پہلے پریشانی ہوتی تھی, کہتی جناب سیدہ کی کہانی سنیں گے. بولو نا, آپ میری طرف دیکھ لو. پہلے پرابلم ہوتی تھی, جناب سیدہ کی کہانی سنتی تھی, جناب سیدہ کی سیرت بیان ہوتی تھی. 18 سال کی عمر میں 9 سال شادی کے ہیں, اور 9 سال کی لائف میں 2.5 سال اپنے ساس کے ساتھ بھی ہیں, معصوم عالم کے. کوئی کنٹرڈکشن دکھا, آپ بتاؤ, پھر ہم کہاں فالو کر رہے ہیں انہیں؟ جناب سیدہ کو اپنا آئیڈیل بناؤ, اور یہ مولا مشکل کشا, یہ سب مشکلیں حل کرنے والے. عزیزان محترم, آج کی رات بڑی قیامت کی رات ہے. ہم لوگ ادھر لگاتار 1 ہفتے سے زیادہ ہو گئے ہیں, اور بہت زیادہ جاگنا بھی ہے, اور بہت زیادہ بڑی پرابلم تھی. بس پروردگار عالم درجات میں بلندی عطا فرما دے, ان تمام بزرگوں کے, ان تمام شہداء کے درجات میں بلندی عطا فرما دے. امیر المومنین مولا کائنات شیر خدا, آپ جانتے ہو مولا علی جن کا یہ تابوت ہے. لوگ کہتے ہیں ہر سال آپ تابوت نکالتے ہو, ہر سال ماتم کرتے ہو, ہر سال مجلس کرتے ہو. بادشاہ تھا نا بادشاہ, اتنا بڑا بادشاہ تھا یہ, جس کا یہ جنازہ ہے, جس کا نام تھا علی. ایک سائل آ گیا, ایک فقیر آ گیا روٹی مانگنے کے لیے. جب مسجد میں پہنچا تو مولا علی بیٹھے تھے. اس نے کہا میں سائل ہوں, فقیر ہوں, مجھے روٹی دے دو. مولا نے وہ روٹی نکالی, اس سائل کو دی. سائل نے توڑنے کی کوشش کی, لیکن روٹی ٹوٹ نہ پائی. اس نے بہت کوشش کی. اس کے بعد مولا نے کہا لا مجھے روٹی دے. مولا نے روٹی کو توڑا, پانی میں بھگایا, اس روٹی کو کھایا. سائل بغیر کھائے چلا گیا. مولا نے فرمایا اگر تجھے بہت اچھی غذا چاہیے جا, آگے ایک دسترخوان ہے وہاں چلا جا. وہ گیا امام حسن علیہ السلام کے دسترخوان پہ, وہاں جا کے اس مسافر نے کھانا کھایا. جب کھانا کھا چکا تو امام کی نظر پڑی, دیکھا وہ کچھ کھانا کھاتا جاتا ہے اور کچھ کھانا رکھتا جاتا ہے. کہا بھائی آپ یہ کھانا کیوں رکھ رہے ہو؟ کہا آپ کے بچے ہیں یہاں پر, آپ کے گھر والے ہیں. اس نے کہا نہیں میں اس شہر کا نہیں ہوں, میں مسافر ہوں. کہا پھر کھانا کس کے لیے رکھ رہے ہو؟ کہا مسجد میں ایک بہت غریب آدمی ہے, ایک بہت غریب آدمی ہے, اس کے پاس ایک روٹی بھی نہیں ہے ایسی کہ جو کھا سکے. میں نے دیکھا وہ پانی میں بھگا کے روٹی کھا رہا ہے. بس امام حسن رونے لگے. کہا وہ میرا بابا ہے, میرا باپ. کہا پھر؟ کہا وہ بادشاہ وقت ہے, وہ حاکم امت ہے. کہا وہ سوکھی روٹی کیوں کھا رہے؟ کہا یہ ان سے پوچھ رہا. آیا مسجد میں, کہا مولا سوکھی روٹی کھا رہے ہو؟ کہا اس وجہ سے میں سوکھی روٹی کھا رہا ہوں کہ قیامت کے دن کہیں ایک بندہ بھی ایسا نہ ہو کہ جو یہ کہہ دے کہ پروردگار علی نے تو ایسا کھانا کھایا تھا, میرے پاس ویسا بھی کھانا نہیں تھا. جس رات میری ماں نے سنو, جس رات 18ویں رات گزرنے کے بعد, دن گزرنے کے بعد جو رات آئی نا 19ویں, اس رات مولا علی اپنی بیٹی کے گھر میں مانتے. آپ جاؤ گے کوفہ میں دیکھنا, حجرے بنے ہوئے, مولا علی اپنی چھوٹی بیٹی کے گھر میں مانتے. آپ سنتے ہو, سوچو ذرا, جب افطار کا وقت آیا تو بیٹی نے 2 چیزیں رکھ دی. کیا 2 چیزیں رکھی افطار کے لیے؟ ایک پلیٹ میں نمک رکھا اور ایک گلاس میں دودھ. اب توجہ فرمانا, ایک میں نمک رکھا اور ایک گلاس میں دودھ رکھا. اور جب افطار کرنے کے لیے, اب ہم کیسا افطار کر رہے ہیں اور ہمارے مولا کیسا افطار کر رہے ہیں؟ آپ دیکھ تو لو, آج کل جو افطار چل رہا ہے مسجدوں میں بریانیوں کا وہ دور چل رہا ہے. بغیر بریانی کے مجلس مسجد ہو ہی نہیں پا رہی, افطار ہو ہی نہیں پا رہا ہے. ہمارا وہ لگژری افطار ہے, اور ہم جس مولا کے ماننے والے اس کا افطار کیا ہے؟
कभी देखा, कभी सोचा हमने आपने कि नहीं सोचा? अज़ीज़ान मोहतरम, मुझे कहना पड़ता है चौराहे पे बैठ के, वो मेरा जो मौला था ना, उसकी बेटी ने 2 चीजें रखी, एक दूध और एक नमक। बस एक बार बेटी ने दूध को आगे बढ़ाया, मौला अली अलैहिस्सलाम ने नमक की तरफ हाथ बढ़ाया। बेटी ने हाथ जोड़ के कहा, बाबा मेरा जी चाह रहा आज दूध पी लो। अल्लाह अकबर, मेरा जी चाह रहा है कि आज दूध पी लो। तो मौला ने कहा, नहीं बेटा, दूध रख ले, कल सुबह में एक मेहमान आएगा उसके लिए। आप सोचो कि जरा, कल सुबह में एक मेहमान आएगा उसके लिए ये दूध रख ले। बेटी रोती रह गई, मौला ने नमक से रोजा खोला, नमक से अफ्तार किया। हाँ, जब अपने घर से चलने लगे ना, मौला अली अलैहिस्सलाम जानवर पले थे घर में, मुर्गियां पली थी, पैरों से लिपट गई। अपनी बेटी से मुड़ के कहा, बेटा ये बेमुंह के परिंदे हैं, जब तक तेरे पास खाने पीने को हो तब तक इसे रखना, वरना आजाद कर देना। ऐसा मौला, और हम लोग का अमल क्या हो रहा है ना। बस एक बार मौला अली अलैहिस्सलाम मस्जिद में पहुंचे। अब बस आखिरी कलाम में बात आ रही, मस्जिद में जैसे पहुंचे ना, तो जो कातिल था अब्दुल रहमान मलून इब्ने मुलजिम औंधा लेटा था, लानत करे परवरदिगार इस पर, औंधा लेटा हुआ था। मौला ने ठोकर मारी, जब ठोकर मारी ना तो उसका खंजर सामने दिखा, उसने जल्दी से छुपाया था। इमाम ने कहा, मैं तेरे इरादे से वाकिफ हूँ, डर तू, हम तो अल्लाह से डरते, मैं इरादे से वाकिफ हूँ। अब मौला अली ने अजान दी, अब नमाज के लिए आए, वो नमाज पढ़ाने के लिए खड़े हुए, वो पीछे खड़ा हो गया। मौला अली की ये 2 रकत नमाज है ना फजर की, अब पहला सजदा था, सजदे में सर था इस कायनात के सबसे बड़े बहादुर का, सजदे में सर, वो मलून खड़ा हुआ, उसने अपनी तलवार उठाई और तलवार दोनों हाथ से पकड़कर मस्जिद में अली के सर पर वाली तलवार, अल्लाह अकबर। फरमान अली साहब ने लिखा है 14 सितारे में, जैसे ही तलवार मारी ना, तलवार की धमक से मस्जिद का चिराग बुझ गया, मस्जिद में अंधेरा हो गया। मौला ने फरमाया, कुछ रब्बिल काबा, जज़ाकल्लाह, बुलंद करके आवाज दो, अल्लाहु अकबर। मौला अली अलैहिस्सलाम के सर पर ज़रबत पड़ी। अब देखो फिर ये मंजर देख लेना, कायनात देखे जाकर ये अजीब तरह का वाक़या हुआ। मौला के सर पे ज़रबत लगी, परेशान नहीं हुए, मुड़े मुड़ के अपने बेटे से कहा, बेटा नमाज पूरी करा दो, नमाज जल्दी कराओ, लाओ। कायनात में ऐसा नमाजी कायनात ने देखा नहीं, बाप जख्मी हालत में पड़ा है, बेटा नमाज तमाम करा रहा है। अल्लाह अकबर। बस सुनो जल्दी से, नमाज तमाम कराई और फिर मुड़ के देखा बाप की हालत को। अल्लाह अकबर, जल्दी से निकले का, बाबा ऐसे नहीं जा सकता, फिर क्या करा जाए, क्या कहीं से कोई चादर मिल जाए। बाहर आया बेटा मस्जिद के दरवाजे पे, एक कुफे वालों एक चादर ले आओ, मेरा बाबा जख्मी हो गया है। लिखा इमाम हसन ने कहा, थोड़ी देर के बाद 400 लोग चादरें लेकर आ गए। हाँ, चादरें लेके आ गए। मैं कहूंगा मौला अली बड़े किस्मत वाले हो, एक चादर मांगी गई थी, ये 400 चादरें आ गई। हाय हाय, 100 हिजरी का यही गुफा, तेरी बेटियां बंदी खड़ी होंगी, कोई एक चादर देने वाला ना होगा। जज़ाकल्लाह। बस आखिरी कलाम में सुन लो जी, आप वो मौला का ये मंजर देख लो, लिखा हुआ है मौला अली अलैहिस्सलाम के बेटे अपने बाबा को उठाकर कितनी दूर पे घर होगा, जैसे ये बाहर का चौराहा, आप जाके देखो, मैंने 4 बार ज़ियारत की है। लिखा है बाप को लिए हुए बेटे आ रहे थे, इतने में लोग आ गए, आवाज तेज बुलंद हुई, का क्या हुआ, का इब्ने मुलजिम आ गया। वो जो जिसने तलवार मारी थी, मौला के दोस्त उसे पकड़ के ले आए। जब ले आए ना, उसकी रस्सियां बंधी थी तेज, जाके हुजरे में बराबर के जहाँ मौला अली लेटे थे ना, लिटाए गए, उसी हुजरे के पास में वो कातिल भी आ गया। एक बार उसने कराना शुरू किया, मौला अली ने आंख खोली, लाओ ऐसा इंसान पूरी कायनात में, आंख खोली। अब जो आंख खोली तो अपने बेटे से कहा, बेटा ये कौन करा रहा है, ये कौन करा रहा है। कहा बाबा ये आपका कातिल है जिसने आपको कत्ल किया है। कहा क्यों करा रहा है। कहा उसकी मुश्कों को तेज बांध दिया गया है। कहा उसने मेरी मुश्कों को नहीं
بیٹا اسے کھول دو. اللہ اکبر. اب اپنے بیٹے عباس کو بلایا, کہا عباس جا اپنی چھوٹی بہن کے پاس جا, کہنا جو رات کو دودھ رکھایا تھا نا روزے کے وقت اس کا شربت بنا کے دے دو تاکہ اس قاتل کو پلا دیا جائے. اللہ اکبر. اللہ کائنات میں ایسا بندہ جو اپنے قاتل کو دودھ پلا رہا ہو, لوگ اپنے قاتل کو پلایا, کہا جا پلا دو. بس عزیزان محترم مجلس ختم ہے, آخری جملہ سن لو. انشاءاللہ آئندہ سال زندگی رہی تو پھر مسائل بیان ہوں گے, بیان ہوں گے. اللہ سب کو سلامت رکھے. آخری جملہ سننا, یہ آج کی رات بڑی قیامت کی رات ہے. ہم لوگ صبح تک مجلسیں پڑھیں گے, ابھی جہاں میں بہت سی مجلسیں ہیں, سب میں شرکت کرنا ہے. صبح میں مجلس پڑھنا ہے مصائب کی. بس ایک جملہ سنو, مجلس ختم ہے. لکھا ہوا ہے آج کا جو دن گزرا نا, آج کا جو دن گزرا تو جناب زینب مولا علی علیہ السلام کی بڑی بیٹی نے اپنے بڑے بھائی امام حسن علیہ السلام سے کہا بابا بھیا ایک جراح یہاں پہ رہتا ہے, ایک جراح جو زخمیوں کو علاج کرتا ہے اسے بلا لو. وہ بابا کا بڑا چاہنے والا ہے, بڑا ضعیف تھا, بڑا بزرگ تھا. وہ جراح آج کی رات میں آیا اور اس نے مولا علی علیہ السلام کو جیسی دیکھا اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہتا مولا اگر ہو سکے تو ایک سفید رنگ کی پٹی لے آئیے. تاکہ امام حسن نے اپنی بہن زینب سے کہا ایک سفید رنگ کی پٹی لے آؤ. زینب نے رومال سے ایک پٹی نکالی, اپنے بھائی کو دی. جراح نے کیا کیا, مولا کے زخم پہ وہ سفید رنگ کی پٹی ڈالی. تھوڑی دیر کے بعد اس کو ہٹایا تو زرد ہو گئی, ہری ہو گئی. ایک بار اس نے ہٹا کے ایک جملہ کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. بس جیسی کا انا للہ ماتم نے رونا, جیسی کا انا للہ زینب تڑپ گئی. بھیا کیا ہوا؟ جراح نے کہا امام حسن کے پاس آگے کہا ایک جملہ کہا جراح نے, مولا حسن آخری بات ماتم کر لینا. مولا حسن اپنے اگر ہو سکے اپنے بابا کو دودھ پلاؤ, اپنے بابا کو دودھ پلاؤ. تھوڑی دیر کا مہمان ہے. امام حسن نے بہن سے کہا بہن ذرا دودھ لے آ. بہن دودھ لے آ. بہن نے کہا بھیا دودھ نہیں ہے گھر میں. ہاں امام حسن نے آواز دی ایک کوفے والوں ایک کوزہ دودھ لے آؤ. اب کیا دیکھا 40 بچے ہاتھوں میں کوزے لیے ہوئے جس میں دودھ تھا. ماتم کر کے کہا مولا لاکھوں سلام, ایک گلاس دودھ مانگا گیا, اتنا دودھ آ گیا. ہاں کربلا میں تیرا بیٹا حسین ایک قطرہ پانی مانگتا رہا, کسی نے پانی نہ دیا. اللہ لعنت اللہ. یا السلام.